आइए सब मिलकर कहेंगे हालेलुया। पादरी साहब हमको कहने आ मरानाथा, मरानाथा। जोरदार तालियां खुदावंद यीशु मसीह के लिए बजाएं, जोरदार तालियां। सारी इज्जत, जलाल, हशमत और बुजुर्गी के लायक वो है। प्रेज द लॉर्ड। मेरा दिल आज शाम खुदा की शुक्रगुजारी से भरा है। मैं जब यहां पर बैठा हुआ पीछे आंखें बंद की तो रूहुल कुदस मेरे दिल के अंदर इस एक लाइन को डाल रहा था, और वो ये थी कि इन्हें बता कि मैं इनसे प्यार करता हूं। वो आपसे मोहब्बत करता है, और उसकी मोहब्बत का सबूत ये है कि वो आपके दरमियान इस पंडाल में जुम्बश कर रहा है। आमीन। वो आपके दरमियान इस पंडाल के अंदर जुम्बश कर रहा है, और मेरा ये ईमान है कि खुदा जो हर तरह की बरकत का सरचश्मा है, आज अपने कलाम को अजायब, निशानात और मौजज़ात के साथ साबित करेगा। सब कहेंगे आमीन। कहे आमीन। मैं ये रस्मी बात लगती है, लेकिन मैं आपको सच बताता हूं, मेरा दिल बेहद खुदा की शुक्रगुजारी से भरा हुआ है। पादरी साहब के लिए मैंने कहा कि ये एक जबरदस्त शख्सियत के मालिक हैं, लेकिन उससे बढ़ के पादरी साहब मैं आपका इस बात के लिए बेहद शुक्रगुजार हूं कि आपने अपनी खिदमत में यीशु की परस्तिश दिल से करना सीखी है। जोरदार तालियां खुदा के खादम के लिए बजाइएगा। और ये तालियां इसलिए हैं क्योंकि मैंने इनके अंदर एक जबरदस्त परस्तार को देखा है। परस्तिश करना महज रागों और सुरों और संगीत का नाम नहीं, परस्तिश वो थी जो आज इस प्लेटफॉर्म के ऊपर हो रही थी। आइए भाई मकबूल के लिए भी जोरदार तालियां बजाइए। व्हाट अ वंडरफुल जॉब यू हैव डन ब्रदर। सारे म्यूजिशियंस के लिए जोरदार तालियां बजाइएगा। ये सारों ने मिलकर इस जगह पर खुदावंद का तख्त लगाया है, और इसी सबब से कि वो आज शाम यहां पर मौजूद है, मैंने कहा कि वो अपनी कुदरत को अजायब, निशानात और मौजज़ात के साथ साबित करने वाला है। सब कहेंगे आमीन, आमीन। आइए अपनी आंखों को बंद कीजिएगा। इससे पहले कि आज शाम हम खुदा का कलाम सुने, आइए अपने दिल को पूरी तरह से यीशु मसीह की सलीब की तरफ लगा लें। वो सलीब जिसमें से बहती हुई खून की धारा और उसके अंदर कुदरत पाई जाती है। आइए उसकी तरफ अपने ध्यान को लगाएं, जो आज शाम हमारी मुर्दा जिंदगियों को जिंदगी दे सकता है, नया दम दे सकता है, नई कुदरत से भर सकता है, हमारे बीमारी के बिस्तरों को पलट सकता है, तंदुरुस्ती इनायत कर सकता है। आइए यीशु की तरफ निगाहें लगाएं। ऐ बाप आसमानी, में यीशु मसीह के नाम में इस गली और इलाके में हर तरह की बदरू के ऊपर गलबा लेता हूं ऐ खुदा, और यीशु के नाम में सारी फिजा, माहौल को तेरे ताबे और तेरे कब्जे में किए देता हूं। ऐ पाकरू, दुआ करते हैं कि खुदावंद आज शाम जब कलाम नाज़िल हो तो उसके साथ अजायब, निशानात, मौजज़ात तेरे लोगों के लिए अफराद से जारी हो जाए, और खुदावंद तेरी कुदरत एक एक जिंदगी पे आ ठहरे, इनके घरानों पे आ ठहरे है खुदा। ओ खुदावंद तेरी कुदरत आज शाम हमारी आंखें तजर्बा करे। खुदावंद हम तेरे शुक्रगुजार हैं, तेरी मौजूदगी के लिए, तेरी जुम्बश के लिए, तेरे यहां आने के लिए, उतरने के लिए। खुदावंद हम तेरे शुक्रगुजार हैं। ऐ बाप तू फरमा, तेरे बेटे और तेरी बेटियां तेरी आवाज सुनते हैं। यीशु मसीह के नाम में सब मिलकर कहेंगे, मिलके कहेंगे। मैं परस्तिश के दौरान खुदा के बंदे बहुत कमाल बातें बीच बीच में कर रहे थे, और एक बात इन्होंने उस दौरान की कि बड़ी सारी बदरुएं हैं, उनमें से कई चुगली की बदरुएं हैं, कई बुग़्ज़ की बदरुएं हैं, लेकिन जिस बदरू के ऊपर मैं आज शाम आपसे बात करना चाहता हूं वो अगर और मगर की बदरू है। कौन सी बदरू है भाई?
ارے اگر اور مگر کی بدرو ہے. یہ وہ بدرو ہے جو آج دیمک کی طرح لوگوں کے ایمان کو چٹ کر رہی ہے. یہ وہ دیمک ہے جو آج کسی کے دل پر لگ جائے تو وہ ایمان سے جاتا رہتا ہے. وہ اپنی نگاہیں اپنی بیماری پر لگا لیتا ہے, اپنی کمزوری پر لگا لیتا ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح خالی ہمیں غیر زبانیں بولنا سکھاتا ہے. لوگوں کو جب یسوع کے بارے میں بتایا جائے تو وہ سمجھتے ہیں جب ہم مر جائیں گے, آسمان پر جائیں گے, پھر ہی یسوع کی عدالت ہمارے لیے ہوگی, پھر ہی سارا کچھ روحانی ہماری زندگی کے اندر ہوگا. اور اس زندگی میں کئی لوگ اپنے مولے چ تسی ویندے ہوگے, اپنے گرجے چ اپنے چوگرد ویندے ہوں گے, اور کہنے لے خداوند اے جو کچھ ہویا سب تیری مرضی ہے. کینسر ہو گیا, خداوند تیری مرضی ہے. کوئی ٹی بی ہو گئی, خداوند تیری مرضی ہے. کوئی بیمار کار ہو گیا, کہندے نے خداوند تیری مرضی ہے. کوئی کپی پی کے مر گیا, کہندے نے خداوند تیری مرضی ہے. کوئی ولیا چکدا ہویا ایکسیڈنٹ چ مر گیا, کہندے نے یہ خدا کی مرضی تھی. ہم نے اپنے ذہن میں خدا کی اتنی غلط مرضی بنا لی ہے کہ سارا کچھ اگر اور مگر ہو گیا ہے. ہوا کیا ہے؟ اگر خدا مجھے شفا دے دے, اگر پادری صاحب میرے لیے دعا کر دے, لیکن پھر بھی پادری صاحب میں گناہگار ہوں. اگر خداوند مجھ پر اپنا ہاتھ رکھ دے, مگر پھر بھی میرے اندر فلاں کمزوری ہے. اگر خداوند میرے لیے ایسا کر دے تو شاید, مگر پھر بھی میرے اندر کمزوری ہے. اے کیڑی بدرو ہے؟ اگر اور مگر دی بدرو ہے جیڑی سانو پوری زندگی پھسا کے رکھ. اگر اور مگر میں, اگر خداوند کہہ ہی دے تو, اگر تو میرے گھر آ ہی جائے تو. پادری صاحب نے چرچ کسے لئے دعا کی تھی, کہندے نے پادری صاحب مگر آپ ہمارے گھر نہیں آئے اس لیے شفا نہیں آئی. اے پادری دی غلطی نہیں, اے تواڈے اگر مگر دی غلطی ہے. کدی غلطی ہے؟ اے اگر مگر آج تو کھڑ کے جانا ہے, ٹھیک ہے؟ اگر بھی کھڑنا ہے اور مگر بھی کھڑنا ہے. آئیے مرکز کی انجیل میرے ساتھ نکالیے گا. مرکز کی انجیل کا پہلا باب اور اس کی 40 آیت کو پڑھتے ہیں. مرکز کی معرفت لکھی گئی یسوع مسیح کی انجیل. ارے وہاں پر ایک ایسا مریض ہے, ایسی بیماری سے لدا ہوا. ایسی بیماری آج ہمیں نظر ہی نہیں آتی, بہت کم رہ گئی ہے. لیکن پڑھیے یہاں پر ایک ایسا مریض آیا مرکز کی انجیل کے پہلے باب کی 40ویں آیت میں, اور ایک کوڑی نے اس کے پاس آ کر اس کی منت کی اور اس کے سامنے گھٹنے ٹیک کر اسے کہا. کیا کہا؟ اگر تو چاہے تو مجھے پاک صاف کر سکتا ہے. اگر تو چاہے, اگر تیری مرضی ہو تو, اگر تو ایسا کر دے تو. اے آج کل ساڑھے کول ڈیل بھی بنی ہوئی ہے. اگر خداوند تو میرے بیٹے نو اے گریڈ چ پاس کر دیں گا تے چرچ ایس سنڈے 2 دیگا چکن بریانی دی میں لے کے آواں گا. اگر خداوند تو میں نو شفا دے دے تے میں تیرے لئے فلاں کام کر داں گا. اور خدا اوپر سے سوچ رہا ہوگا کہ تو کیوں میں نو اگر مگر چ پھسایا ہویا ہے. خدا جو لا محدود ہے, یسوع جس کے خون میں قدرت ہے, یسوع جس کے صلیب پر کوئی نگاہ کر لے ارے ابدی زندگی پا جاتا ہے. ایسے یسوع کے ساتھ ہم نے اسے اگر مگر پھسایا ہوا ہے. اگر یسوع تو کر دے میرے لیے, مگر یسوع پھر بھی مجھ میں کمی. اگر یسوع میرے لیے ایسا ہو جائے تو شاید زندگی میں سکون آئے. اگر ہو جائے. ایک کوڑی آیا. کوڑ ایک لا علاج بیماری ہے, سب کو پتا ہے. ایک ایسی بیماری جو لا علاج تھی اس زمانے میں.
اور ان کوڑیوں کو شہر کے باہر ایک کلونی میں چھوڑ دیا جاتا کہ جب تک ان کا کوڑ نہ چلا جائے یا جب تک یہ مر نہ جائے یہ وہی نیگلیکشن میں لوگوں کے زمرے سے باہر رہے, ہم سے ان کا کوئی تعلق نہ بنے. ارے ایسا بندہ پتہ نہیں کہو جی تکامکی کیتی ہوگی, I don't know, میں نہیں جانتا. آج کئی سارے لوگ ہیں جو کہتے ہیں اگر میں عبادت میں چلے جاؤں گا تو شفا پالوں گا. یہ کوڑی بھی ایسا ہی تھا, اسے پتا چلا یسوع آ رہا ہے جناب, تکا مکی پتہ نہیں کی انہیں کیتا ہوئے گا. یسوع دی میٹنگ چ آ گیا ہے, یسوع دی میٹنگ وچ آ گیا ہے, بالکل تواڈے وانگو میرے وانگو ایتھے بیٹھا جی کتے. اینا کئی سارے لوکاں دے وچ ایک او کوڑی بھی ہے, اور کیا کہہ رہا ہے؟ کہہ رہا ہے یسوع اگر تو چاہے تو تو مجھے کیا کر سکتا ہے؟ پاک صاف کر سکتا ہے, لیکن اگر تو چاہے تو. اور آگے آیت میں لکھا ہے کہ یسوع نے جب اسے دیکھا, یسوع کا دل رحم سے بھر گیا, اس کا دل رحم سے بھر گیا ہے. He is so longing and full of compassion. وہ اپنے اندر اس کے لیے بوجھ رکھتا ہے. آج کئی سارے یہاں پر بیٹھے ہوئے, میں آپ کو بتاؤں, یہ روح القدس کی تحریک سے میں کہہ رہا ہوں کہ کئی سارے یہاں پر ہیں جنہوں نے آج بھی اپنی زندگی کو اگر اور مگر کے اندر باندھا ہوا ہے, اور اب تک آپ اپنے گھر کے اندر بریک تھرو نہیں دیکھ رہے, آزادی اور بحالی نہیں دیکھ رہے, کیونکہ آپ سوچتے کہ اگر وہ کر دے شاید, مگر پھر بھی ہمارے گھر, اگر وہ میرے بچوں کو بہتر کر دے شاید, مگر پھر بھی پتہ نہیں ان کا مستقبل کیا ہو. اگر خداوند مجھے شفا دے دے مگر پھر میں کیا کروں؟ اگر وہ مجھے نجات بخشے مگر میں جھوٹ بولنا بند کیسے کروں؟ اگر وہ مجھے نجات بخش دے مگر پھر بھی میں ٹھگنا کیسے چھوڑوں؟ اگر اور مگر اس کے اندر پھنسایا ہے. ارے یہ اگر مگر یہ ہے جسے شک کی بدرو بھی بائبل کہتی ہے. یہ وہ بدرو ہے, میں نے کہا لوگوں کے اندر ایمان موجود ہے. کتنے لوگ جو یہاں پر یسوع پر ایمان رکھتے ہیں؟ We believe in Jesus. ہم یسوع پر ایمان رکھتے ہیں, مگر پھر بھی وہ میری دعاؤں کا جواب نہیں دیتا. میں یسوع پر ایمان رکھتا ہوں مگر وہ پھر بھی میری نہیں سنتا. میں یسوع کو مانتا ہوں مگر پھر بھی میرے گھر کے حالات نہیں بدل رہے. میں یسوع کو جانتا ہوں مگر پھر بھی ایسا نہیں ہو رہا. یہ آپ کا اگر اور مگر ہے. کہیں سارے میرے ساتھ مل کر کہیں, یہ میرا اگر اور مگر ہے. یہ آپ کا ہے, خدا کا نہیں ہے. یسوع سے کیا کہہ رہا ہے؟ یسوع کیا کہہ رہا ہے؟ سنیے گا بڑے دھیان سے. کہتا ہے میں یہ چاہتا ہوں. کیا کرتا ہوں میں؟ وہ میرے خدا ہے. اے بندہ کہندا ہے اگر تو کر دے تو. وہ کہندا ہے بھائی سن میری گل, تو یہ کہہ رہا ہے کہ اگر. او دی سوچ ساڈے وانگو ہو سکتی سی. جدو کوئی کسی بابے کول جائے نا, وہ کہندے نے کالا کبوتر لے کے آنا ہے. کیڑا کبوتر؟ تے بکرے دا بچہ جوان ہونا چاہیے, تے جناب فلانا انج ہونا چاہیے, تے فلانا انج ہونا چاہیے. پوری ڈیٹیل تو انو دے دیں گے. اے حال جے اگر تے مگر دا. او کتے جاندے نے, اگر یسوع کو شفا نہ ملی مگر میرے کول بابے دا ایڈریس ہے. اگر یسوع میرے نال نہ آیا مگر پھر بھی بابا ہے, او دے دے گا جے, نال 4 اور کلے گا. او بچے دے دیں گے, لیکن بچے چوئے تے بچیاں چویاں ہون گیا. او نافرمان ہون گے, او ہر طرح دے گناہ نال پرے ہون گے, لیکن جیڑی برکت یسوع دیندا ہے او دے چ ملاوٹ نہیں ہے. ہاللویا. سنیں یسوع سے کیا کہہ رہا ہے.
यसु कहता है तू तो ये कह रहा है कि अगर मैं चाहता हूं, मगर मैं ये चाहता हूं कि तू इसी घड़ी शिफा पा जा। मगर मैं ये चाहता हूं कि तू कौन सी घड़ी भाई, कौन सी घड़ी? मैं तेनू कहांगा बकरा लिया, फिर चुन्नी चढ़ा, फिर दिया जला, फिर कैंडल ले आएगा, फिर बिरयानी देगा, फिर कदों नाउ कहता है इसी घड़ी मैं ये चाहता हूं कि तू शिफायाब हो जा। हालेलुया, इसी घड़ी मैं ये चाहता हूं। अब ये अगर मगर करता क्या, सुन ले जरा। इस अगर मगर के बाद हम दुआ करने लगे हैं। ये अगर मगर हमारे अंदर करता ये है, ये अगर और मगर मुझे ये बताता है कि अगर मेरे अंदर ईमान होगा तो यीशु मुझे शिफा दे देगा। सुनी जी ना गल, बाजी आपको शिफा इसलिए नहीं मिली क्योंकि आप में ईमान की कमी है। पड़ोसन भी कहती है ना, बाजी तू पादरी साहब को दुआ कराई सी, लेकिन लगता है तेरे अंदर कोई ईमान की कमी रह गई है। केड़ी कमी रह गई है? अगर मगर वाली बदरूज है। मगर यसु शायद मेरा ईमान अगर थोड़ा और बेहतर होता, थोड़ा जा और बेहतर, मैं ए लाइन थोड़ी जी और पार कर, ए थोड़ा जा और बेहतर बंदा अगर मैं थोड़ा जा और थोड़ा जा, ए मजहब है, ए कि ये मजहब है। यसु दी मोहब्बत कहो जी है, वो कहता है तू अपने ईमान नू नहीं देख, तू मेरे ईमान नू देख। आपकी शिफा के लिए आपका ईमान दरकार नहीं है, इसे अपने दिमाग से निकाल दो। आपके शिफा के लिए आपको यीशु के ईमान की जरूरत है। आपका ईमान आपकी पूरी जिंदगी ना काफी रहेगा। सुन ले, आप कभी भी और थोड़ा सा बेहतर नहीं कर पाएंगे। और थोड़ा सा और अगर मैं थोड़ा जा और मैं दिल मजबूत करके पादरी साहब को लो हाथ, शायद पादरी साहब तेल पानी कुछ तो होएगा। ऐसा डी कैफियत होती है ना, यही कैफियत होती है। भाई साहब औलाद नहीं हो रही, थोड़ा जा और दो, थोड़ी जी और। आप कभी भी पूरे नहीं उतरेंगे, कभी भी पूरे नहीं उतरेंगे। मैं कह रहा हूं कभी भी पूरे नहीं उतरेंगे। अब अपनी निगाहें अपने ऊपर से हटाएं, अपनी निगाहें अपने ऊपर से हटा लें और किस पर लगा लें? ईमान के बानी कामिल करने वाले। और जब आपकी आंखें आज शाम, अगर यहां पे कोई बीमार है, अगर आज शाम आपकी आंखें यीशु पर लग जाएं, आप शिफा भी पाएंगे, आप मौजज़ा भी पाएंगे। अगर कोई बे औलाद यहाँ है वो औलाद भी पाएगा। अगर कोई बदरू गिरफ्तार यहाँ पर है वो शिफा भी पाएगा। पॉसिबल है। मैं एक दिन मियाँ चन्नू की एक चक के अंदर कलाम सुना रहा था, बड़ी जबरदस्त गवाही है, सुनिएगा। और इसी तरह से एक लंबी गली थी, कोई 1000 के करीब लोग उस गली में थे और सामने सामने उन्होंने इसी तरह की खूबसूरत लाइटें लगाई थी और पीछे अंधेरा था और लोग बैठे हुए थे दूर तक। वहां पर एक नाबीना कहीं पीछे तंबू पर, जिस तरह वहां पर एक कनात इन्होंने लगाई है, वहां पर कनात पर एक गटर के पास बैठा हुआ था और मैं यहां उस 1000 के करीब भीड़ के सामने खड़ा होकर कलाम सुना रहा हूं। जब हमने दुआ करना शुरू की, उस मीटिंग में 2 ऐसी जबरदस्त गवाहियां आई। जहां जहां घरों पर भी लोग मेरी बात सुन रहे हैं, ये उनके लिए है। हुआ क्या, वो नाबीना जन्म का नाबीना था और जिस वक्त मैं वहां गया उसकी उम्र 48 साल थी, लोगों ने बताया। और वो नाबीना 1000 की भीड़ के बिल्कुल पीछे बैठा, जन्म का अंधा। और खुदा की कुदरत ने उसे उन 1000 में छुआ और वो दौड़कर सामने आया। शोर पै गया पूरी इबादत में शोर पड़ गया। शोर क्या पड़ गया, लोकी हैरान उस पिंड दे, कहंदे ने जनाब असी इनू बचपन तो जानने हैं, नाबीना है, ये हो ही नहीं सकता कि कोई कुदरत इसे बनाई दे। मैंने एक कही बात, अरे ये वो कुदरत है
جو کل بھی کام کرتی تھی آج بھی کرتی ہے دنیا کے آخر تک کرتی رہے گی. اسی عبادت میں ایک اور بھائی اپنے گھر میں بیٹھا ہوا مفلوج 7 سالوں سے 7 سال سے مفلوج تھا, پیرالائز, فالج کا مریض, پورا جسم فالج میں مبتلا, اور خدا کی قدرت نے اس کے گھر کے اندر بیڈ پر اسے چھوا. میٹنگ میں بھاگتا ہوا آیا, نال دی بیوی بچے سارے لوکی کے اندر نے آج ہو کی رہے, پورا گاؤں روح القدس سے اس دن بھر گیا. میں آج شام اسی بات کی توقع کر رہا ہوں, اے میں نہیں, یسوع شفا دے گا, میں نہیں. کون؟ کہو بھائی, سب مل کے بولیں گے, کہیں پادری صاحب, سب نے کہنا ہے پادری صاحب آپ شفا نہیں دے سکتے, مجھے شفا یسوع دے گا, یسوع دے گا, یسوع دے گا. سب کہیے آمین. اس نے کہا اگر تو چاہے, انہیں کیا مگر ایس بدرون اپنے اندروں کٹ, اگر نہیں مگر نہیں, کس کے اوپر نگاہیں لگانی ہے؟ یسوع کی طرف. اور جب آپ یسوع کی طرف دیکھیں گے, میری بہنوں اور بھائیوں سنیے گا, بڑے دھیان سے اس بات کو اپنے پلو سے باندھ لیں, تیرے ایمان کے سبب سے نہیں بلکہ اس کامل اور مکمل کیے ہوئے کام کے سبب سے معجزے ہوتے ہیں جو 2022 سال پہلے یسوع نے صلیب پر کر دیا ہے. آمین.